السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. حضرات گرامی قدر، آج انتہائی دلچسپ اور جاندار دعا کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. ایسی دعا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص بازار میں داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے نام اعمال میں سے 100,000 گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ 100,000 نیکیوں کا اضافہ بھی فرما دیتے ہیں. اور پھر یہاں پہ بس نہیں ہوئی، اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو جنت کے اندر ایک بہت خوبصورت گھر بھی عطا کرتا ہے. اور وہ چھوٹی سی دعا ہے. ہمارے جو دوست جو ساتھی بازار کے اندر جاتے ہیں، ان کی دکانیں ہیں، تو ان کو یہ دعا لازمی پڑھ لینی چاہیے تاکہ وہ اس اجر و ثواب سے محروم نہ ہو. تو آئیں چلتے ہیں اپنی دعا کی طرف. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قال حين يدخل السوق لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير كله وهو على كل شيء قدير. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان حين يدخل السوق، جس شخص نے اس حالت میں کہ وہ بازار میں داخل ہو رہا ہے یہ دعا پڑھی، كتب الله له الف الف حسنات ومحى عنه الف الف سيئات، اللہ تبارک و تعالی اس کے نامہ اعمال میں 100,000 نیکیاں لکھ دیتے ہیں. ومحى عنه الف الف سیئات، اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کے نامہ اعمال سے اس کے 100,000 گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. وبنا له بيتا في الجنه، اور اس کے لیے ایک گھر بنا دیتے ہیں جنت میں. تو دوستو، ہمیں ہم کتنا ایک دن کے اندر کتنا زیادہ ہم بازار کا رخ کرتے ہیں، تو ہمارے لیے کتنے گھر ہونے چاہیے اور کون کتنے گھر لے سکتا ہے؟ اس ویڈیو کے بارے میں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ.